10-11 साल तक इसी मैदान में, इसी मौसम में क्या कुछ नहीं किया गया, क्या कुछ नहीं कहा गया, लेकिन कुछ नहीं हुआ। इस मैदान में, इस मौसम में, इसी हवा में, इसी फिजा में आज चंद लम्हों में ये चंद अल्फाज जुबान से निकलते हैं। फिर देखिए, जिस पर जिसके कदमों पर गैब गिर चुका था, इन्हीं कदमों पर शहादत वाले आज गिरते हैं, और इस तरह गिरते हैं कि फिर कभी नहीं उठेंगे। इन्होंने बाहम एक दूसरे से कुछ कहा। एक लम्हा ये था और दूसरा लम्हा ये था कि जिसने सबको लौटाया था, इसके आगे यही टोली टूट रही थी। जो कुछ कहा जा रहा था दोहरा रही थी, खुदारा बताओ, अगर ये सिर्फ अमल का रद्द-ए-अमल नहीं है तो और क्या है? 10 साल तक मक्का वालों ने क्यों नहीं माना, और 10 मिनट बल्कि इससे भी कम मुद्दत में इन लोगों ने क्यों मान लिया? किसके बस में है जो असबाब की रोशनी में उनमें उस उक़द की गिरह खोल सकता है? मक्का वालों में क्या नहीं था जो उनमें था? गरीब ये थे तो क्या वह अमीर थे? बाहमी खाना जंगियों की वजह से ये बर्बाद थे तो क्या वह आबाद थे? बहरहाल ये 6 आदमी थे। इनका घर वहाँ था जिसका ज़मीन के 40, 50 या 60, 70 करोड़ दिलों में आज घर है। कैसा मजबूत और मुस्तहकम घर है। नुसरत व अमदाद की आवाज़ ही इनकी ज़ुबानों की पहली आवाज़ थी जो बुग़्ज़ और अदावत की वह साला मसलसल को शोर व हंगामा के बाद इन 6 आदमियों के दिल से आज निकली। ये तारीख़ ने नोट कर लिया है और अब तक के लिए जरीद आलम पर उनका नाम अंसार सब्त कर दिया गया। मिना के इलाके में मक्का के रास्ते पर हाजियों के खेमे चांदनी रात में दूर दूर तक दिखाई दे रहे हैं। ऊँटों की कतारें भी चट्टानों की तरह मौजूद नज़र आती हैं। अभी रात का पहला पहर ही गुजरा है। लोग अपने अपने मशागल में महूँ हैं। वह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मामूल के मुताबिक इन खेमों में जा जाकर उन्हें अल्लाह जल्ले शानहू का पैगाम सुनाते फिर रहे हैं। ये 11 बासत के अय्याम हज है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज तबलीग के सिलसिले में खुबा तक पहुँच गए हैं, जहाँ चंद मदनी हाजी दूसरों से अलग थलग अपने खेमे में बैठे हुए आपस में बातें कर रहे हैं। एक छोटा सा खेमा है जिसमें 6 नफूस मौजूद हैं। उनके ऊँट भी खेमे से बाहर बैठे जुगाली कर रहे हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके करीब पहुँचे और आदत मुबारका के मुताबिक निहायत शफीकाना अंदाज में उनसे पूछा, आप कौन लोग हैं? हम कबीला खजरस के आदमी हैं। एक ने जवाब दिया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप लोग बैठेंगे? क्या मैं आपसे कुछ बातें करूं? खजरजी, हाँ हाँ क्यों नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास बैठ गए, उन्हें अल्लाह की वहदानियत का पैगाम सुनाया, इस्लाम की दावत दी, बुतों से नफरत दिलाई, नेकी और पाकीज़गी की तालीम देकर गुनाहों और बुराइयों से मना फरमाया, कुरान मजीद की तिलावत करके उनके दिलों को गरमाया और फिर पूछा, क्या अल्लाह की तरफ आते हो, खुदा के सामने झुकते हो? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनकर उन्होंने एक दूसरे की तरफ निहायत मानी खेज निगाहों से देखा। थोड़ी देर तक खामोशी तारी रही और फिर एक ने दूसरे से कहा, भाइयों, जान लो कि ये वही नबी है जिनकी आमद के डरावे यहूदी तुम्हें दिया करते थे। कहीं ऐसा ना हो कि वे तुम पर सबकत ले जाएं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी नबूवत, वही और किताब और शरीयत वगैरह के अल्फाज सुनकर उन्हें इस बात में अब कोई शक बाकी नहीं रहा था कि यहूदी बड़ी बेचैनी के साथ जिस नबी की आमद के मुंतज़र हैं, जिसके मुतालिक इनकी किताबों में पेशन गोइयाँ लिखी हुई हैं और वह दुआएं मांगा करते हैं कि वह नबी जल्द ही से आए तो उनका उरूज शुरू हो, और हमें बार बार धमकाते रहे हैं कि आने दो उस नबी को, फिर हम उनके साथ मिलकर तुमको ऐसा मारेंगे जैसा आद व इरम मारे गए। कहीं ऐसा ना हो। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा सुनकर वे हमसे पहले उन पर ईमान ले आए और हम रह जाएं। अमन व आश्ती की इस पैगाम्बर की बैत करके हम यकीनन आपस की तबाहकुन लड़ाइयों से हमेशा के लिए निजात हासिल कर सकते हैं। हमें इस मौके को ज़ाया नहीं करना चाहिए। उन सब की सोच का धारा एक ही सिमत में बह रहा था, इसलिए उन्होंने एक दूसरे की तरफ एक बार फिर राना अंदाज में देखा। उनके जहन में मदीना की पूरी तारीख गश्त कर रही थी। मदीना के 2 ताकतवर कबीले औस और खजरज यहूदियों की साजिशों की वजह से आपस में लड़कर कमज़ोर हो चुके थे। यहूदी उन्हें इस तरह बर्बाद और खस्ता व ख्वार देखना चाहते थे, इसलिए साजिशों का जाल फैलाए रखते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मदीना से 6 साल पेशतर इन दोनों कबीलों के दरमियान बास के मकाम पर ज़बरदस्त जंग हुई, जो मदीना से 2 मील के फासले पर वाक़ है। इस जंग में दोनों फरीकों के नुकसान की वजह से सोचने समझने वाले लोग ये महसूस करने लगे कि अगर हम इस तरह एक दूसरे के दुश्मन रहे तो लड़ते लड़ते ख़त्म हो जाएंगे।
اب ان خزرجیوں نے صلح کا علمبردار اور امن سلامتی کا پیغمبر جب اپنے سامنے موجود پایا تو ان پر گہری سوچ مسلط ہو گئی، اور تھوڑی دیر کے بعد شرح صدر کی ساتھ انہوں نے دعوت اسلام قبول کر لی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی اور کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اللہ جل شانہ نے ان پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیے اور انہوں نے دین حق کو اپنے سینے میں جذب کر لیا۔ عقبہ کو وہ مقام حاصل ہو گیا جہاں تاریخ اسلام کا پہلا انقلابی باب رقم کیا گیا تھا۔ ان خوش نصیبوں کے نام یہ ہیں: ابو امامہ اسد بن زرارہ، عوف بن الحارث، رافع بن مالک، قطبہ بن عامر بن حدیدہ، عقبہ بن عامر بن نالی، جابر بن عبداللہ بن رباب۔ مرنے کے بعد ان میں سے ایک نے کہا: یا رسول اللہ، ہم لوگوں نے اپنے قوم کا ساتھ چھوڑا، دوسری کسی قوم میں ہمارے لوگوں کی طرح دشمنی اور خرابی نہ ہوگی، شاید کہ آپ کی ذات کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو پھر جوڑ دے۔ ہم ان کے پاس جائیں گے اور آپ کے دین کی طرف ان کو دعوت دیں گے، ان کے سامنے اپنا وہ تاثر رکھ دیں گے جو اس دین کے لیے آپ کے سامنے ہم نے ظاہر کیا ہے۔ پھر اگر اللہ تعالیٰ نے انہیں اس دین پر جمع کر دیا تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ قوت رکھنے والا کوئی دوسرا نہ ہوگا۔ مکہ کے لوگوں نے جس دعوت کو خاندانوں میں تفرقہ ڈالنے کے بعد سمجھا تھا، مدینہ کے لوگوں نے اس میں اپنی اتحاد و اتفاق کی بنیاد پہلی نظر میں ہی دیکھ لی تھی۔ حق و صداقت کے ان عاشقوں نے مدینہ پہنچنے پر ہر ایک کو یہ خوشخبری سنائی اور کہا: بھائیو، وہ نبی جس کا اقوال عالم کو انتظار تھا آ گیا ہے۔ ہمارے کانوں نے اس کا شیریں کلام سنا جو کانوں کی راہ سے دل میں اتر گیا، ہماری آنکھیں اس کی دید سے شاد کام ہوئیں، اس نے ہمیں خدائے حی و قیوم سے ملا دیا۔ اب دنیا کی زندگی اور موت ہمارے لیے ہیچ ہے۔ مکہ کے کل سبز کی خوشبو مدینہ کے فضاؤں میں مہکنے لگی جسے اہل مکہ نے رد کر دیا تھا۔ مدینہ کے گھروں میں اس کا نام انتہائی عقیدت و احترام سے لیا جانے لگا۔ ان 6 خزرجیوں کی زبانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر انصار کے تمام محلوں تک پہنچ گیا۔ ان خوش نصیبوں کی بدولت مدینہ کے ماحول میں اسلام کی دعوت خوب مقبول ہوئی اور انصار کے گھرانوں میں سے کوئی ایسا گھرانہ باقی نہ رہا جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعارف کا چراغ روشن نہ ہوا ہو۔ اس طرح ضیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے تمام در و دیوار تک پھیل گئی اور محفلوں میں بھی اس کے نبی کے تذکرے ہونے لگے جس کی پیشگوئیاں یہود کے علماء کرتے آئے تھے۔ 1 سال گزر گیا اور مدینہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے لیے اجنبی نہ رہے، اس لیے 12 بعثت میں انصار مدینہ کا 12 افراد پر مشتمل ایک وفد حج کی غرض سے مکہ آیا اور اس عقبہ کے مقام پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انتظار میں حمایت شوق بن گیا جہاں ان سے پہلے ان کے 6 خزرجی بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے شاد کام ہوئے تھے۔ زیادہ عرصے تک انتظار کرنے کی زحمت نہ اٹھانی پڑی۔ ان 12 آدمیوں میں 5 آدمی تو وہی تھے جو پچھلے سال محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شرف ملاقات حاصل کر چکے تھے۔ صرف جابر بن عبداللہ بن رباب نہیں آئے تھے، باقی سب پھر حاضر ہوئے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقات ہوئی، آنکھیں ٹھنڈی اور دل شاد ہوئے۔ نبی آخر الزماں کو اپنے سامنے دیکھ کر ان پر کیا گزری ہوگی اس کا اندازہ کرنا تو مشکل ہے، کیونکہ یہ واردات ہے اور اس کی صحیح کیفیت وہی جانتا ہے جس پر گزرتی ہے۔ البتہ اتنا تو معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر ان کی جان نثاریاں محرمہ کی طرح رہتی دنیا تک درخشندہ رہیں گی اور ہم جیسے کور و باطن بھی اپنے دل کی تاریک گوشے ان جگمگاتی ہوئی کرنوں سے روشن کرتے رہیں گے۔ اقرار محبت کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی، جسے اصطلاحاً بیعت النساء یعنی زنان بیعت کہتے ہیں، اور عبادہ رضی اللہ عنہ بن صامت کی روایت کے مطابق بیعت کے الفاظ مندرجہ ذیل ہیں، یہ کہ ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گے، چوری نہ کریں گے، زنا نہ کریں گے، اپنی اولاد کو قتل نہ کریں گے، اپنے ہاتھ پاؤں کے آگے کوئی بہتان گھڑ کر نہ لائیں گے یعنی کسی پر جھوٹا الزام نہ لگائیں گے، اور یہ کہ کسی امر معروف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی نہ کریں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سنیں گے اور مانیں گے، خواہ ہم خوشحال ہو یا تنگ حال، اور خواہ وہ حکم ہمیں ناگوار ہو یا گوارا، اور خواہ ہم کسی کو ترجیح دی جائے، اور ہم حکومت کے معاملے میں اہل حکومت سے نزاع نہ کریں گے، اگرچہ تم سمجھتے ہو کہ حکومت میں تمہارا حق ہے، الا یہ کہ تم
تم کھلم کھلا کفر دیکھو، اور یہ کہ ہم جہاں اور جس حال میں بھی ہوں حق بات کہیں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈریں گے۔ بس اگر تم نے عہد کو وفا کیا تو تمہارے لیے جنت ہے، اور اگر کسی نے ممنوعہ کاموں میں سے کسی کا ارتکاب کیا تو اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، چاہے عذاب دے چاہے معاف کر دے۔ جب ہدایت پانے والوں کا یہ گروہ واپس مدینہ جانے لگا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عمیر کو ان کے ساتھ بھیجا تاکہ ان کو قرآن کی تعلیم دے، اسلام سکھائے اور ان کے اندر دین کی سمجھ پیدا کریں۔